बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद कासिम इल्मी, अल फुरकानुल हकीम एकेडमी लाहौर पाकिस्तान से, और स्टूडेंट और मेरे चाहने वाले, मेरे मुझसे मोहब्बत और शफ़क़त करने वाले तमाम मेरे बुज़ुर्ग, मेरे दोस्त, मेरे बहन भाई और मेरे प्यारे बच्चे जो इतने मोहब्बत और शफ़क़त से मुझे पैगामात भेज रहे हैं, मैं आपका तहे दिल से शुक्र गुज़ार हूँ। और मेरी तरफ़ से आपको ईद उल अज़हा बहुत बहुत आपको मुबारक हो। और 21 अगस्त 2018 है और आपको बहुत बहुत मुबारक हो, और आपको मैं एडवांस ईद मुबारक पेश करता हूँ। आपकी बहुत फरमाइश पर पहले हमने इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ हमने कुरान मजीद की तिलावत भी की और सिखाया भी, और आज आपकी फरमाइश पर, बहुत सारे लोगों की फरमाइश पर उर्दू तर्जमे के साथ मैं आपके सामने हाज़िर खिदमत हो रहा हूँ। आप प्लीज़ समाअत फरमाएँ और मुस्तफ़ीद हों। सूरत तौबा रकू नंबर 4 से हम शुरू कर रहे हैं, क्योंकि सूरत तौबा में बिस्मिल्लाह नहीं है तो हम बिस्मिल्लाह से शुरू नहीं करेंगे। मैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से शुरू कर रहा हूँ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना यालूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारी मिनल कुफ़्फ़ारी वलियजिदू फ़ीकुम ग़िल्ज़ह वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन। ऐ ईमान वालो, तुम काफिरों में से ऐसे लोगों से जंग करो जो तुम्हारे करीब हैं, यानी तुम्हारे खिलाफ बराह रास्त दुश्मनी और जारहियत में मुलव्वस हैं। और जहाद ऐसा और उस वक्त हो कि वो तुम्हारे अंदर ताकत व शुजाअत और दफ़ाई सलाहियत की सख्ती पाएँ, और जान लो कि अल्लाह परहेज़गारों के साथ है। वइज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन फ़मिनहुम मन यक़ूलु अय्युकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमाना फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़ज़ादतहुम ईमाना वहुम यस्तबशिरून। और जब भी कोई सूरत नाज़िल की जाती है तो उन मुनाफ़िकों में से बाज़ शरारतन ये कहते हैं कि तुम में से कौन है जिसे इस सूरत ने ईमान में ज़्यादती बख्शी है। बस जो लोग ईमान ले आए हैं सो उस सूरत ने उनके ईमान को ज़्यादा कर दिया, और वो उस कैफियत ईमानी पर खुशियाँ मनाते हैं। वअम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादतहुम रिजसन इला रिजसिहिम वमातू वहुम काफ़िरून। और जिन लोगों के दिलों में बीमारी है तो उस सूरत ने उनकी खबासत, कुफ्र व नफाक पर मज़ीद पलीदी और खबासत बढ़ा दी, और वो उस हालत में मरे कि काफिर ही थे। अवला यरौन अन्नहुम युफ्तनून फ़ी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैनि सुम्मा ला यतूबून वला हुम यज़क्करून। क्या वो नहीं देखते कि वो हर साल में
ایک بار یا دو بار مصیبت میں مبتلا کیے جاتے ہیں پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے اور نہ ہی وہ نصیحت پکڑتے ہیں۔ وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ صَرَفَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ۔ اور جب بھی کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں اور اشاروں سے پوچھتے ہیں کہ کیا تمہیں کوئی دیکھ تو نہیں رہا؟ پھر وہ پلٹ جاتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دلوں کو پلٹ دیا ہے کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے۔ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم۔ بے شک تمہارے پاس تم میں سے ایک باعظمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، تمہارا تکلیف و مشقت میں پڑنا ان پر سخت گراں گزرتا ہے۔ اے لوگو، وہ تمہارے لیے بھلائی اور ہدایت کے بڑے طالب و آرزو مند رہتے ہیں اور مومنوں کے لیے نہایت ہی شفیق بے حد رحم فرمانے والے ہیں۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ اگر ان بے پناہ کرم نوازیوں کے باوجود پھر بھی وہ روگردانی کریں تو فرما دیجئے مجھے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں اسی پر بھروسہ کیے ہوئے ہوں اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ میں امید کرتا ہوں میرے تمام فیس بک کے فرینڈز، یوٹیوب کے فرینڈز، ٹویٹر کے فرینڈ اور جتنے بھی میرے لنکڈ کے فرینڈز ہیں، میں تمام سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز میرے اس چینل کو الفرقان الحکیم اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کی اویئرنیس دیجیے گا کہ شاید کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات اور کوئی بھی لفظ صحیح پڑھ جائیں اور سیکھ لیں تو آخرت میں اس کو بھی اجر ملے گا اور مجھ ناچیز کو بھی اجر ملے گا۔ اور جو بیچ میں سورسز اور ریسورسز کوئی بھی جس نے کوئی تعاون کیا ہوگا اس ویب سائٹ تک پہنچانے کا اور اس کو بھی اس کا ثواب آخرت کے روز ملے گا، تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور لوگوں کو بتائیے گا اور مستفید ہو جائے گا۔ اور جو لوگ آن لائن گھر بیٹھ کر بڑے ہوں، چھوٹے ہوں، بوڑھے ہوں، جوان ہوں اور بوائز اینڈ گرلز جو بھی قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں دنیا کے کسی بھی خطے پر ہوں تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا واٹس ایپ نمبر ہے +92 300 4489 اور اسکائپ آئی ڈی ہے MQ_ilmi ILMI۔ تھینک یو ویری مچ فار یور واچنگ۔ اللہ حافظ۔